سپریم کورٹ کے احکامات پر عمل درآمد سیکرٹری صحت خیبر پختونخوا کو مہنگا پڑ گیا۔ وزیراعظم عمران خان کے کزن ڈاکٹر ناشرواں برکی کی ناراضگی پر سیکرٹری صحت عابد مجید کو کھٹے لائن لگا دیا گیا ہے۔ چیف جسٹس سپریم کورٹ نے خیبر پختونخوا کے ایم ٹی آئی اسپتالوں کی انکوائری کا حکم دیا تھا، جس کے بعد سیکرٹری صحت نے اسپتالوں کے بورڈ آف گورنرز ختم کر کے 3 سال کی انکوائری رپورٹ مرتب کی۔ تاہم اس تیز ترین کارکردگی پر عمران خان کے کزن نوشیرواں برکی ناراض ہو گئے، اور اب اطلاعات کے مطابق اسلام آباد سے کے پی کے کی صوبائی حکومت کو حکم ملا ہے کہ عابد مجید کو تا حکم ثانی کوئی عہدہ نہ دیا جائے۔ ڈی بی ٹی وی نے جب اس خبر پر حکومت کا موقف جاننے کے لیے وزیراعظم کے مشیر ارباب شہزاد کو فون کیا تو ان کا فون بند تھا۔